मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, एक और जंग पाकिस्तान के दर पर दस्तक दे रही है। बारूद की बू फिजा में फैल चुकी है। इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने ईरान पर दोबारा हमले का ऐलान करके खित्ते में नई आग भड़का दी है। एक बार फिर अमेरिका और इसराइल मिलकर ईरान पर हमला करने जा रहे हैं। फिरदो की न्यूक्लियर साइट पर अमेरिका ने जब हमला किया और उसे तबाह किया तो उस वक्त ही ये खबर आ गई थी कि ईरान 400 से 450 किलो अफजूदा किया जाने वाला यूरेनियम बचाने में कामयाब हो गया है। चंद रोज पहले खोजी टीवी के नाजरीन को हमने बताया था कि सैटेलाइट तस्वीरों से पता चला है कि नेतन्स के जौहरी प्लांट के पास ईरान ज़ेर ज़मीन स्ट्रक्चर तामीर कर रहा है। खैर, अब इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के बयान ने पूरी दुनिया के कान खड़े कर दिए हैं। उन्होंने दावा किया कि इसराइल जानता है ईरान ने अफजूदा किया गया यूरेनियम कहाँ छुपाया है। एक तरह से इसराइल ने अमरीकी नाकामी का इतराफ़ कर लिया है। नेतन्याहू ने कहा कि हमारे पास ईरान में करीबन 400 किलोग्राम अफजूदा यूरेनियम के ज़खायर की मालूमात मौजूद हैं और हम जानते हैं कि ये कहाँ महफूज किया गया है। इसराइल ने ये सारी इन्फॉर्मेशन अमेरिका के साथ भी शेयर कर दी है, यानी कि अब एक बार फिर अमेरिका और इसराइल मिलकर ईरान पर हमला करने की मंसूबाबंदी कर रहे हैं। ईरान ने इससे निमटने का बंदोबस्त कर लिया है। ईरान ने पाकिस्तान से मदद मांग ली है। ईरान ने न सिर्फ पाकिस्तान से मदद और तावन की दरख्वास्त की है, बल्कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाले दिफाई माहदे में शमूलियत की ख्वाहिश भी जाहिर कर दी है। पासदारान इनकलाब की जानिब से ये तजवीज़ आई है कि ईरान को भी पाकिस्तान सऊदी अरब डिफेंस डील में शामिल हो जाना चाहिए। अब सवाल ये है कि क्या इस मुआहदे का दायराकार ईरान तक फैल सकता है? क्या पाकिस्तान ईरान को इस मुआहदे में शामिल करने की पोजीशन में है? क्या सऊदी अरब को ईरान की शमूलियत पर कोई एतराज़ नहीं होगा? इन तमाम सवालों पर इस वीडियो में आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। पहले कुछ मजीद डेवलपमेंट्स आपके साथ शेयर करते चलें कि पाकिस्तान, सऊदी अरब और चीन वॉरियर 9 के नाम से मुश्तरका फौजी मशकें करने जा रहे हैं। माजी में ये मशकें सिर्फ पाकिस्तान और चीन के दरमियान होती थीं, लेकिन अब सऊदी अरब की शमूलियत एक नए इलाकाई इत्तेहाद का ऐलान है। इधर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दौरे अमरीका से मुतल्लिक अभी तक क़यास आराइयाँ और टामकटोइयों का सिलसिला जारी है। कुछ लोगों की जानिब से तवातुर के साथ सवालात उठाए जा रहे थे कि आखिर अमरीका में पाकिस्तानी वज़ीर आज़म और पाकिस्तानी हुक्काम को इतना प्रोटोकॉल क्यों दिया जा रहा है। अमरीका पाकिस्तान से आखिर क्या चाहता है? लेकिन अब बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। अमरीका ने पाकिस्तान से जो फरमाइश की थी, पाकिस्तान ने उसे मानने से साफ इनकार करते हुए अमरीका को वाज़ेह और दो टूक अल्फाज में एब्सोल्युटली नॉट कह दिया है। अमरीकी सदर ट्रंप ने पाकिस्तान से क्या फरमाइश की थी, इस पर इस वीडियो में आगे चलकर तफसील से बात करेंगे। मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, अमरीका ने ईरान इसराइल जंग के दौरान जब ईरान पर हमला किया था तो खुद सदर ट्रंप ने दावा किया था कि उन्होंने फिरदो की न्यूक्लियर साइट को मुकम्मल तबाह कर दिया है, जिसके बाद ईरान की एटम बम बनाने की सलाहियत खत्म हो गई है। लेकिन अब चंद माह बाद अमरीका के इत्तेहादी नंबर 1 यानी नेतन्याहू ने तस्लीम कर लिया है कि ईरान अपना अफजूदा किया गया यूरेनियम बचाने में कामयाब हो गया था। नेतन्याहू ने अमरीकी चैनल फॉक्स न्यूज़ को दिए गए इंटरव्यू में कहा कि हम जानते हैं ईरान ने अपना अफजूदा किया गया यूरेनियम कहाँ छुपाया है। हमें इस मुकाम से मुतल्लिक मुकम्मल और वाज़ेह मालूमात हैं। उनका कहना है कि तेल अवीव ने ये इंटेलिजेंस मालूमात वाशिंगटन के साथ भी शेयर की हैं। बैनुल अक़वामी तवानाई एजेंसी के मुताबिक मौसम गर्मा के आगाज़ में ईरान के पास 60% खालिस अफजूदा यूरेनियम की 400 किलोग्राम से ज़्यादा मिकदार मौजूद थी। इसके बाद इसराइल ने ईरान के खिलाफ जंग छेड़ी। नाजरीन, किसी भी मुल्क को एटम बम बनाने के लिए तकरीबन 90% तक अफजूदा की गई यूरेनियम की ज़रूरत होती है, यानी कि ईरान आधे से ज़्यादा काम कर चुका है। हालांकि अभी तक ईरान ने हमेशा तरदीद की है कि वो जौहरी हथियार नहीं बना रहा। इस इंटरव्यू के दौरान जब नेतन्याहू से पूछा गया कि क्या इसराइल, जिसके बारे में आम तासुर है कि उसके पास खुफिया एटमी हथियारों का ज़ख़ीरा मौजूद है, ईरान के यूरेनियम पर कब्जे का इरादा रखता है, तो उन्होंने कोई वाज़ेह जवाब देने से गुरेज किया। इसराइल की ख्वाहिश बल्कि फरमाइश के बाद ईरान का घेरा तंग करने का सिलसिला शुरू किया जा चुका है। एक बार फिर ईरान पर आलमी पाबंदियाँ लगा दी गई हैं। दोस्तों, इसराइली वज़ीर आज़म का ये बयान एक तरह से ईरान के खिलाफ ऐलान जंग या खुली धमकी है। उसके बाद ईरान ने बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान से सऊदी पाक दिफाई मुआहदे में शमूलियत की ख्वाहिश जाहिर कर दी है। सऊदी अरब से होने वाले मुआहदे के बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत कई वफाकी वज़ीर ये दावा कर चुके हैं कि दुनिया के कई मुल्क हमसे रब्ता कर रहे हैं और वो भी इस दिफाई डील में शामिल होना चाहते हैं।
نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے بھی لندن میں صحافیوں سے گفتگو میں یہ بیان دہرایا، لیکن انہوں نے کسی بھی ملک کا نام لینے سے گریز کیا کہ اب تک کون کون سے ملک پاکستان سعودی عرب ڈیفنس ڈیل میں شامل ہونے کی خواہش ظاہر کر چکے ہیں۔ اب ایرانی پاسداران انقلاب کے میجر جنرل اور ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر رحیم صفوی نے کہا کہ سعودی عرب اور پاکستان کا مشترکہ دفاعی معاہدہ مثبت پیش رفت ہے۔ ایرانی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے رحیم صفوی کا کہنا تھا کہ ایران بھی اس معاہدے میں شامل ہو جائے تو یہ اچھا ہوگا۔ اسلامی ملکوں کو باہمی اختلافات کو پس پشت ڈال کر مشترکہ چیلنجز کا سامنا کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کے علاقائی اثر و رسوخ میں کمی آ رہی ہے۔ امریکہ اب اپنی توجہ ایشیا پیسیفک خطے کی طرف منتقل کر رہا ہے۔ یہ وقت ہے کہ ہم ایک علاقائی اسلامی سیکیورٹی بلاک کی تشکیل پر سنجیدگی سے غور کریں تاکہ خطے میں استحکام اور خود مختاری یقینی بنایا جا سکے۔ 17 ستمبر کو پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ڈیفنس ایگریمنٹ ہوا تھا، جس میں یہ طے پایا تھا کہ ایک ملک پر حملہ دوسرے پر تصور ہوگا، یعنی اگر سعودی عرب پر حملہ کیا جائے گا تو اسے پاکستان پر حملہ تصور کیا جائے گا اور دونوں مل کر حملہ آور کے خلاف لڑیں گے۔ اب اسرائیلی دھمکیوں کے بعد ایران بھی اس معاہدے میں شمولیت کا خواہش مند ہے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اسرائیل کی دہشت گردی سے انہیں پوری اسلامی دنیا میں صرف ایک ہی ملک ہے جو بچا سکتا ہے۔ پاکستان کی ایئر فورس دنیا کی بہترین پیشہ ور فوج مانی جاتی ہے، جو آپریشن بنیان مرصوص کے دوران اپنی صلاحیتوں کا نہ صرف لوہا منوا چکی ہے بلکہ دشمن کو ایسا زخم دے چکی ہے جو مودی اور اس کے حواریوں کو نہیں بھول رہا۔ ناظرین، ایک اور ڈیولپمنٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں کہ پاکستان سعودی عرب اور چین مشترکہ فوجی مشقیں کرنے جا رہے ہیں اور ان مشقوں کا نام رکھا گیا ہے واریر 9۔ اب تک واریر سیریز کی 8 مشقیں ہو چکی ہیں۔ آخری مشق واریر 8 کی دسمبر 2024 میں ہوئی تھی، جس میں پاکستان اور چین نے مشترکہ طور پر فضائی اور بالخصوص الیکٹرانک وارفیئر اور ملٹی ڈومین آپریشنز کی ریہرسل کی تھی، اور ان تیاریوں اور جنگی مشقوں کو پاکستان نے بھارت کے خلاف جنگ میں نہایت کامیابی کے ساتھ استعمال کیا تھا۔ اب یہ جو مشقیں واریر 9 کے نام سے ہونے جا رہی ہیں، چونکہ اس میں سعودی فوج بھی شرکت کر رہی ہے، اس لیے ان کے دوران نہ صرف فضائی جنگ بلکہ زمینی جنگ بالخصوص صحرا میں لڑائی کی مشقیں بھی کی جائیں گی۔ پہلی بار ایسا ہوگا کہ پاکستان اور چین کی مشقوں میں سعودی عرب بھی بطور سٹیک ہولڈر شامل ہوگا۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق ان مشقوں میں دہشت گردوں کے خلاف نئی حکمت عملی، مشترکہ دفاع اور جدید جنگی تیاریوں کی مشقیں ہوں گی۔ اگرچہ ان مشقوں کی حتمی تاریخ کا اعلان نہیں ہوا، لیکن اس پر اتفاق ہو چکا ہے کہ واریر 9 مشقیں پاکستان، چین اور سعودی عرب کے درمیان ہوں گی۔ چین نے سعودی عرب کو شامل کر کے یہ بھی ظاہر کیا ہے کہ وہ مشرق وسطیٰ میں پاکستان کے بڑھتے کردار کی حمایت کرتا ہے اور بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے ساتھ ساتھ اسلحے کی برآمدات میں پاکستان کے موقف سے ہم آہنگ ہے۔ ان مشقوں میں پاکستان کی خصوصی فورسز، SSG اور لائٹ کمانڈوز مرکزی کردار ادا کریں گے۔ چین کی پیپلز لبریشن آرمی بھی شریک ہو گئی، جبکہ سعودی فوج پہلی مرتبہ شامل ہو رہی ہے، جو خلیج کی سلامتی اور علاقائی استحکام کے عزم کی علامت ہے۔ پاکستان کا اثر و رسوخ نہ صرف ایشیا بلکہ مشرق وسطیٰ تک بڑھتا جا رہا ہے۔ چین کی جانب سے پاکستان کی مکمل حمایت اور سعودی عرب کی ان مشقوں میں شمولیت، یہ سب اس بات کا اشارہ ہے کہ آنے والے برسوں میں پاکستان کا کردار خطے میں مرکزی ہوگا۔ دوستو، وزیر اعظم شہباز شریف کے دورہ امریکہ سے متعلق سینئر صحافی معظم فخر نے دعویٰ کیا کہ امریکہ نے پاکستان سے بگرام ایئر بیس دلانے میں کردار ادا کرنے کی درخواست، مطالبہ یا فرمائش کی تھی، جسے پاکستانی قیادت نے انتہائی معاملہ فہمی، ذہانت اور لیاقت کا مظاہرہ کرتے ہوئے شائستگی کے ساتھ انکار کر دیا ہے۔ پاکستان نے امریکہ کو بتا دیا کہ وہ بگرام ایئر بیس امریکہ کو دلانے میں کوئی کردار ادا نہیں کر سکتا۔ ناظرین، اس وقت صورتحال بالکل واضح ہے۔ ایک طرف اسرائیل اور امریکہ ایران کے ایٹمی پروگرام کو ختم کرنے کے لیے نئی سازشوں میں مصروف ہیں، تو دوسری طرف ایران اپنے دفاع کے لیے پاکستان اور سعودی عرب جیسے طاقتور اسلامی ممالک کے قریب آنے کی کوشش کر رہا ہے۔ واریر 9 مشقیں یہ پیغام دے رہی ہیں کہ خطے میں اب نئے اتحاد تشکیل پا رہے ہیں اور پاکستان ان سب میں مرکزی کردار ادا کر رہا ہے۔ امریکہ کی بگرام ایئر بیس والی فرمائش پر پاکستان کا دو ٹوک ایبسولوٹلی ناٹ کہنا یہ ثابت کرتا ہے کہ پاکستان اب دباؤ کے تحت فیصلے کرنے والا ملک نہیں رہا، بلکہ ایک خود مختار ریاست کے طور پر اپنی سمت کا تعین کر رہا ہے۔ آنے والے دنوں میں اصل سوال یہی ہوگا، کیا ایران واقعی اس اتحاد کا حصہ بن پائے گا؟ کیا سعودی عرب اسے قبول کرے گا؟
اور کیا پاکستان اپنی سفارتکاری سے اس نازک صورتحال کو ایک بڑے اسلامی بلاک میں بدلنے میں کامیاب ہوگا؟ یہ طے ہے کہ مشرق وسطیٰ میں سلگنے والی چنگاری پوری دنیا کو آگ کی لپیٹ میں لے لے گی۔ اسرائیل اور امریکہ کو یہ بات جتنی جلد سمجھ آئے بہتر ہے کہ اب وہ دنیا کی ڈرائیونگ سیٹ ان کے ہاتھ نہیں رہی۔ چین دنیا کا ایک بڑا پلیئر بن چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مستقبل میں دنیا کے تمام بڑے فیصلے واشنگٹن نہیں بلکہ بیجنگ کی مرضی اور منظوری سے ہوں گے۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔